بسم اللہ الرحمن الرحیم, جسم میں جو غیر ضروری بال ہیں وہ کہاں تک کتنا صاف کرنا چاہیے. ایک میں نے مستقل ویڈیو بنائی ہے کہ کب تک کتنے دنوں میں صاف کرنا چاہیے, ایک مستقل مسئلہ ہے. اور یہاں جو بھی آپ کو بتا رہا ہوں یہ کتنا صاف کرنا چاہیے, کس حصے پہ صاف کرنا چاہیے, یاد رکھیں. یہ جو مسئلہ آپ کو بتا رہا ہوں یہ مسئلہ آپ کو آپ کے مسائل اور ان کا حل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 58 پہ 58 پہ اور مرقات المفاتح میں جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 208 کھولیے گا, یہی باتیں ملیں گی جو آپ کو بتانے والا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ بغل کے بال مکمل صاف کرنے ہیں, دونوں طرف, دائنے طرف اور بائیں طرف کے بغل کے. اور اس کے علاوہ جو زیر ناف کے بال ہیں ان کو ناف کے نیچے سے چار پانچ انگلی جو ہے چھوڑ کر, چار پانچ انگل چھوڑ کر شرمگاہ کے بالکل ارد گرد جو ہے اس کے سائیڈ میں جتنے بال ہیں اور شرمگاہ کے سائیڈ میں دائنے طرف بائیں طرف جو ہے یہ بالکل ران تک, ران کی جڑ تک, جہاں سے جو ہے اس کا پیر شروع ہوتا ہے ران کی جڑ ہے وہاں تک اس کو صاف کر لینا چاہیے. اسی طرح جو خصیتین ہیں, جو اس کے شرمگاہ ہیں اس کے بھی بال اور خصیتین اس کے بھی بال اس کو صاف کر لینا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو دبر کے بال ہیں, جو پیخانے کی راستے کے جو قریب قریب جو بال ہیں, جو پچھلے حصے پہ بال ہیں اس کو بھی اچھی طرح سے صاف کر لینا چاہیے. اور یہ جو ہے ان کے جو ہے ضروری میں, یہ ضروری میں داخل ہیں. لہٰذا اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح بات کی توفیق عطا فرمائے. میں نے بالکل صریح الفاظ میں بتایا ہے کہ کن کن بالوں کو اور کتنے کن کن جگہوں کے بالوں کو صاف کرنا ہے. یاد رہے بغل کے بال اور ناف کے نیچے دو چار انگلی چھوڑ کر جتنے بھی بال ہوں بالکل شرمگاہ کے قریب قریب ہوں اور شرمگاہ کے ارد گرد ہوں, اس کے علاوہ خصیتین پہ جو بال ہوں اور اس کے علاوہ جو پچھلے راستے پہ پیخانے کے راستے کے قریب وغیرہ جتنے بھی بال ہوں اگر کسی کو ہوں تو اس کو بھی صاف کر لینا واجب ہے, ضروری ہے. کتنے دنوں میں, یہ ایک مستقل مسئلہ میں نے ڈالا ہے, اسے دیکھ لیجئے. اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح بات کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.